اپنے دوست احباب کو آپ لوگوں کے تعاون اور کثرت سے ان کی خدمت میں پیش کروں گا. امید ہے پاکستانی قوم کے لیے ایک نایاب تحفہ ہوگا. اچھا, اس میں تھوڑا سا آپ سے ایک سوال کرنا چاہوں گا کہ پاکستان کا جو مطلب کلچر ہے, اور جب یہاں ہے تو یہاں مطلب کمیونٹی تو بیسکلی ہے تو پاکستانی, تو ان میں نیچر میں عادتوں میں کوئی فرق آپ کو محسوس ہوا یہاں جو رہنے والے لوگ ہیں, بسنے والے لوگ ہیں؟ دیکھیں جی, جاپان کے کلچر کے بارے میں تو میں ان کا ماضی سے اتنا زیادہ واقف نہیں ہوں, لیکن الحمدللہ پاکستانی قوم کے کلچر کے متعلق میں الف سے یہ تک جانتا ہوں. ہم ہیں مائیگریٹڈ, ہندو اور سکھ کمیونٹی سے آئے ہوئے ہیں, سکھوں سے آئے ہوئے ہیں. افسوس کی بات ہے کہ ابھی تک تعلیم ناکافی ہے, اور جس کی اشد ضرورت ہے پاکستان میں. اور ہم وہی رسم و رواج, چاہے وہ شادی بیاہ کے ہوں یا تعلیم کے طریقے ہیں یا مذہبی تہوار ہیں, مجھے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ آج تک ہم نے وقت ضائع کیا ہے. ہم بحیثیت مسلمان جو ہمیں کرنا چاہیے تھا وہ ہم نے نہیں کیا. ہم کسی غلط روش پہ چل رہے ہیں اور دن بدن پیچھے کو جا رہے ہیں, اور آج اسی لیے پورا پاکستان امریکہ کی گرفت میں آ چکا ہے. بہت شکریہ جی, آپ سے ملاقات آج کی بہت اچھی رکھی. بہت مہربانی جی, میں آپ لوگوں کا تہ دل سے شکر گزار ہوں کہ آپ نے عزت بخشی مجھے, اور میری کوشش ہوگی کہ آپ کے نیٹ کے تھرو میں اپنے دوستوں تک جاپان میں اپنے پیغام دیتا رہوں. بہت شکریہ.